अभी 6 सितंबर
جو یوم دفاع آپ نے منایا کس بات کا منایا؟ یعنی یہ یوم شکست منانے کے بجائے یوم فتح منا رہے اس دن کہ ہم نے وطن کا دفاع کیا. یہ باقی انشاءاللہ یہ فوج جو باقی بچی کچی ہے نا یہ توڑ دے گی. اس لیے میں کہہ رہا ہوں ٹی وی ٹاک شوز میں آنے والے اور ان کا پرسن ہو سکے فوج کو کچھ نہیں کہو. کیوں؟ یعنی فوج قتل کرے, زمینوں پر قبضہ کرے, شوگر مل قائم کرے, زمینوں پر قبضہ کرے, ٹینکر مافیا کا کام کرے, ریتی بجری کا چوری کا کام کرے, زمینوں کو قبضے کرے, چائنا کٹنگ کرے, ہیروئن کی اسمگلنگ کرے, چرس کی اسمگلنگ کرے. میں نے کہا موجودہ فوج بھی غدار ہے, ساری نہیں, جرنیل پورا جی ایچ کیو غدار ہے, پورے کور کمانڈر غدار ہے. کہ تم نے میرے گھر پہ تالے لگایا ہوا ہے نا, میں نے کہا تھا پاکستان میں تالا پڑ جائے گا, انشاءاللہ پڑ جائے گا, دنیا کے نقشے سے یہ مٹ جائے گا اور مٹانے والی فوج ہوگی. الطاف حسین نہیں ہوگا, نہ مریم نواز صاحبہ ہوگی وہاں, نہ نواز شریف صاحب ہوگی, بلکہ یہ فوج ہی ہوگی. مقابلہ ہو رہا ہے لاہور میں بن ٹوینٹی کا, لیکن گالیاں دے رہے ہو الطاف حسین کو, کیونکہ نواز شریف بھی انہی کے نقشے قدم پہ چلنے لگا, انہی راہوں پہ جس نقشے قدم, جس قدم پہ, جس جد و جہد پہ, جس راستے پہ الطاف حسین چل رہا ہے. اور یہ جو ابھی بڑے مزے مزے سے مجھے میرا نام لے لے کے مجھے غدار بول رہے ہیں, کیا بولا تھا میں نے, کیا بولا تھا, پاکستان میں تھا بس, بے شرما بے غیرتو دلالو, یہی فرق ہے نواز شریف اور الطاف حسین. لیکن چلو آج میں پھر اعتراف اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ فوج کے خلاف ڈٹا ہوا ہے, سپریم کورٹ کے خلاف ڈٹا ہوا ہے. اور کس کو نہیں معلوم, ٹی وی اینکرز مرد کے بچے بناؤ, اگر باپ سے پیدا ہوئے ہو ثابت کر دو کہ تم چکلے کی پیداوار نہیں بلکہ اپنے باپ سے پیدا ہوئے ہو, اپنی ایک ماں ایک باپ سے پیدا ہوئے ہو, یہ نہیں کہ ماں باپ بھی رکھتی ہو, پیدا کسی اور کے نطفے سے ہوئے ہو اور اپنے باپ کے نام سے اپنا نام جوڑ رہے ہو جس کا نطفہ ہی نہیں ہے تمہارے اندر. نواز شریف کو آنکھیں دکھانے کے جرم میں عدالت سے نکلوا دیا, سپریم کورٹ میں نے کہا تھا نائکہ نائکہ نائکہ, اب میں ظالم فوج ظالم عدلیہ کے خلاف بغاوت کر رہا ہوں, کرتا رہوں گا. 9-0 کا تالا خود ہی توڑ دو تو بہتر ہے, ورنہ انشاءاللہ فریڈم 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 انشاءاللہ فریڈم ہم حاصل کریں گے ظالموں سے, جابروں سے, زنگ سے, ظالم بےمان عدلیہ سے آزادی حاصل کر کے ہم یہ تالا توڑیں گے اس طرح کہ پورے پاکستان کا تالا ہی ٹوٹ جائے گا, دنیا کے نقشے سے مٹ جائے گا. تو میرے ساتھیوں تم کو بہت بہت شاباش, بہت بہت خراج تحسین, ڈٹے رہنا جمے رہنا. میں نہیں کہتا کہ سامنے آگے جان دے دو, نہیں, ذہنی طور پر جسمانی طور پر اپنے آپ کو تیار کر لو, وقت بہت جلد آنے والا ہے کہ جب بغاوت کا کہوں گا کھل کے تم بھی اعلان کر دو, وہ آنے والا ہے, وقت کا انتظار کرو ساتھیوں. شاباش, جڑے رہنا جمے رہنا میری ماں میرے بیٹیوں, شاباش.